हाँ, बहुत मेहरबानी शाहिद हसन साहब, आपके और आपके चैनल का इंतहाई मशकूर हूँ। आपने सुबह हज़ारे के बारे में बात किया, शरतन मैं समझ गया। 2 दिन पहला इस पे अलीम खान साहब ने, जो मुआसिलात का मिनिस्टर है, तो नाजरीन से मेरा दरख्वास्त है वीडियो आखिर तक देखें। आज उसके साथ मेरा 2 मौजू पर बात है, वो दोनों अलीम खान के बारे में। अलीम खान साहब है वजीर मुआसिलात, ताल्लुक है पंजाब से, और चैनल उसका है समा टीवी उसका अपना। उसके ऊपर खड़ा होके कह रहे हैं कि भाई मैं सुबह हज़ारे का हिमायत करता हूं और बहुत पुराना तारीख चल रहे और सुबह हज़ारा बनना चाहिए। अलीम खान साहब ये मुझे बताए, हमने कब इनकार किया, लेकिन ये सूबे के अंदर रहने वालों का मामला है, हज़ारे वाला का मामला है, KPK वाला का मामला है, वहां का रहायशियों का और वहां का लोगों का मामला है। अगर जरूरी है, अगर पूरा पाकिस्तान में बंद है, तो इसमें कोई कबात तो नहीं है, कोई नया मसला तो नहीं। हमें भी पता है कि 40 साल से उसका तहरीक चल रहा है हज़ारे का, बुरे नहीं। लेकिन आप मेहरबानी करें, अगर मैं गलत नहीं हूं तो दूसरा पार्टी को छोड़ने का तेरा वजह सिर्फ यही था वजीर आला पे। तो वहां पर बहुत करता डरता था, लेकिन तेरा झगड़ा वजीर आला का था। तो प्यारे भाई, KPK को 100 सूबे पे बन जाए ना, तो अलीम खान साहब आपको कोई वजीर आला नहीं बनाएगा, ये लिख लो मुझसे। आपका ताल्लुक, आपका मर्रा जीना, आपका हक, आपका ऊट, आपका कारोबार, आपका जिंदगी है पंजाब से। आप जब भी पंजाब पे कोई आंख उड़ते सूबे का, तो पंजाबी कभी सन पे हमला करते, कभी KPK पे हमला करते, कभी बलोचिस्तान पे हमला करते। अच्छी बात है, अच्छी बात है, लेकिन बड़ा भाई है पंजाब, बड़ा सूबा है पंजाब। अब एक मिसाल मैं दे रहा हूं, मिसाल 4 भाई है एक बाप का, तो अगर कोई जमीन का तकसीम हो रहा है या कोई माल हाल का मर रहे के बाप का तकसीम हो रहा है, तो सबसे शुरू तो बड़ा भाई करेगा ना। बड़ा भाई छोटे को बोलेगा, हाँ भाई जो मेरे पास जितना जमीन है, माल हाल है, ये मैं अब तुम सब पे तकसीम करता हूं, अब तुम भी निकालो, तुम्हारा कुछ है तुम भी तकसीम कर लो। अब बड़ा भाई टस से मस नहीं होते, अपना माल तो तकसीम नहीं करते, और छोटों को बार बार कहते जो तुम तकसीम करो, अलन के उनके पास बड़े से पहले 10 गुना कम है। कहने का मेरा मकसद है कि अलीम खान साहब, आपका पहला जोर होना चाहिए पंजाब पे। हम भी मुतालबा करते कि पंजाब को 8 सूबे बनाओ, पंजाब को 8 सूबे बनाओ, फिर सिंध को भी 2 बनाओ, फिर 2 बलूचिस्तान को भी बनाओ, फिर 2 KPK को भी बनाओ। पहले जब हमारा खैबर पख्तूनख्वा, जब हम कहते हैं पख्तूनख्वा सूबा हमारा बनाओ पख्तून, तो उसमें तो उस वक्त तुम सारे ड्रामा शुरू किया, सारे ने रोला डाले। कभी कहते हैं इसमें जनाब प्लाना शामिल करो, और इसमें खैबर शामिल करो, उसमें प्लाना करो, उसमें प्लाना करो। एक तो ये आपका हक नहीं बनते। आप अपने घर के बारे में बात करो तो अच्छी बात है, अपना वजारत के बारे में बात करो तो अच्छी बात है, अपना कारकर्दगी के बारे में बात करो तो अच्छी बात है, अपने हुकूमत के बारे में बात करो तो अच्छी बात है, क्योंकि तेरा कोई ताल्लुक हज़ारे से नहीं है। हज़ारे के ऊपर कैप्टन सफदर साहब बात कर ले तो हमारा कोई समझ आते, चलो मरियम नवाज साहब भी कर ले तो हमारा कोई समझ में बात है, जो उसका ससुराल उधर है। हज़ारे के लोग जब करेगा तो हम उसका साथ देगा, हम उसका आवाज के साथ आवाज बुलंद करेगा। वो हमारे भाई है, हमारे भाई है। अगर इतना 70 साल उसने हमारा साथ चले, 4 सदी और मर्दान और दूसरा के साथ चले, तो हम भी उसके साथ चल सकते हैं, इसमें कौन सा परेशानी है। लेकिन आप अपनी बात, अगला आ गया दूसरी बात। आपने आज ताजा एक, गालिबन अगर मैं गलत नहीं तो फिर वो समा टीवी पर उसने प्रोग्राम किया कि हम ये जो टूल प्लाजो को बढ़ा रहे, यानी रेट बढ़ा रहे, तो हम अगर ऐसा न करें तो हम मजीद सड़कें नहीं बना सकते, सड़कों का मेंटेनेंस नहीं कर सकते, मोटरवे का नहीं कर सकते, मेंटेनेंस नहीं कर सकते, नवा सड़कें नहीं बना सकते, फलाना नहीं कर सकते। उसका कहने का मकसद है कि अब यहां से टैक्स का पैसा लेगा तो फिर इस पर टैक्स बनाएगा, सड़क आगे बनाएगा। आपका ये मंतक कुछ हद तक हमारा समझ में आते हैं, लेकिन आपको किस्मत नहीं दिया, आपको ये वजारत किस्मत नहीं दिया, तो इतना कलमन नहीं है। अपना आपको इतना कलमन मत बनाओ। तुमने अगर सोसाइटियों मोसाइटियों में पैसे में से कमाए ना, तो तुम्हारा नसीब है।
پھر اگر تم یہاں پر 2 نمبری میں جناب آ گیا وزیر بن گیا نا تو یہ تیرا قسمت ہے، یہ تو اتنا عقلمند نہیں ہے۔ وہ بھائی بات یہ 1992 میں موٹر وے بنے، 3 دفعہ ہم نے اس کے پیچھے نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم بھی بنائے، 3 دفعہ وہ کیچ بھی کرتے، 3 دفعہ اور کرے گا، ٹھیک ہے۔ اب مجھے بتاؤ، ہر سال تم اس کو ریٹ بڑھا رہے، ہر سال تم اس کو ریٹ بڑھا رہے۔ مجھے بتاؤ یہاں سے جناب اسلام آباد سے لاہور جاؤ، اسلام آباد سے پشاور جاؤ، لاہور سے ملتان جاؤ، کسی جگہ پر مجھے بتاؤ تمہارا وہ جال کدھر ہے، تمہارا وہ سیفٹی جو لگا ہوا ہے وہ دیوار کدھر ہے، تمہارا وہ سارا پروگرام کدھر ہے؟ پیارے بھائی، اگر آپ نے ٹیکس کے پیسوں سے اور غریبوں کو پیسوں سے سڑکیں بنا رہے، پھر تم ہمارے اوپر وزارت کیوں کرتے، حکومت کیوں کرتے؟ عوام یہ بھی پوچھنا چاہتے جو کوئی وقت ہے کہ ہمارے اوپر ایک روپے قرضہ نہیں تھا، اور پھر آگے پھر جناب 1000 ہو گیا، پھر 2000 ہو، پھر 9000 ہو، پھر 23,000۔ اب اگر سڑکیں آپ نے ٹول پلازوں سے بنانے تو جو ہم IMF کے نیچے لگا ہوئے اور ورلڈ بینک کے نیچے لگا ہوئے اور تمام مالیاتی اداروں نے ہمیں زمینڈوز کر دیا، ہم آنکھ نہیں اٹھا سکتے، ہم سر نہیں اٹھا سکتے، ہم فیصلہ نہیں کر سکتے، ہم کوئی بات نہیں کر سکتے، ان پیسوں میں تم کیا کرتے؟ کیا یہ مریم نواز صاحبہ کا طیارہ جو ہے نا یہ ٹول پلازے سے آ رہے؟ کیا یہ جو ہمارا سینٹ کا چیئرمین کا گاڑی جو ہے نا یہ ٹول پلازے سے آئے؟ یہ جو ابھی آپ نے پولیس کو گاڑی نوا دیا، ہور دو، 1000 دو، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، یہ ٹول پلازوں سے تم نے دیا۔ یہ تم مجھے بتاؤ کہ تمہارا وہ پیسے کدھر گیا؟ وہ تمہارا عیاشیوں کے لیے ہے، اس پر تم سینیٹر خریدو، اس پر تم حکومت ہی چینج کرو، اس پر تم سارا کچھ کرو۔ آگے کہتے ہیں بجلی کے بل سے لوگ پہلا مر رہے، ابھی کہتے ہیں پرائیویٹائزیشن کر رہے، اور کیپکو میں اور بجلی کے محکمے میں بہت سارے لوگوں نے دلچسپی ظاہر کیا۔ وہ دلچسپی اس لیے ظاہر کیا کہ وہ جناب بیواؤں کا مال ہے، اس کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اب بجلی کا کون پوچھتے؟ اپنے مرضی کا ٹیکس ڈالو، ابھی پرائیویٹ کرو، اپنے مرضی کا لے لو، مہنگے معاہدے تم کر لو، نندی پور والا تم کر لو، نیلم جیلم والا تم کر لو، اور پھر کیا نام ہے LPG والا تم کرو، اور جناب پیسے ہم دیں۔ اور ابھی ٹول پلازے پر تم روز ٹول پلازے بڑھاؤ اور پیسے ہم دے، اور عیاشی تم کرے، جہازوں میں تم پھرے، وزارت تم لوگ لے لے۔ چھوڑ دو، آؤ ہمارا سامنے بیٹھو، اتنا ہم سے سیکھو، ہم تم سے ابھی زیادہ عقل مند ہے، نہیں ہمارے پیسوں پر نہ بناؤ، ہمارا طرف سے پرانے بھی اکیڑ دو۔ بھائی سڑک تو بن رہے ملک کے کمیونیکیشن کے لیے، تاکہ تجارت آسان ہو، کاروبار آسان ہو، ملک تک رسائی آسان ہو، بندرگاہ تک آنا جانا آسان ہو۔ اب وہ عوام کے اس کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ عوام کو ہم نے ایک سڑک کا سہولت بھی نہیں دینے، وہ بھی جب ہم گاؤں جا رہے تو خدا گواہ ویگن میں ہمیں سستا پڑتے۔ ابھی جناب پہلا 50 تھا، پھر 100 ہو گیا، پھر 150، پھر 200، پھر 300، پھر 400، پھر 500، ابھی وہ 600 ہو گیا۔ 100 کلومیٹر کے پیچھے 600 روپے لیتے، اور وہ پیسے جا کدھر رہے؟ اس کا ایڈٹ کون کر رہے؟ سارا دنیا کہہ رہے کہ وہ لوگوں کو جیبوں میں جا رہے، گھر کا تباہ ہو رہے۔ تو بھائی اس ملک میں ٹیکس ہر بندہ دے رہا ہے، ٹیکسوں سے کوئی نہیں، لیکن وہ ہمارا ٹیکس پیسہ تو صحیح جگہ پر لگاؤ۔ وہ جو IMF سے تم قرضہ لو وہ تو صحیح جگہ پر لگاؤ، وہ جو ورلڈ بینک سے لے لو وہ تو صحیح جگہ پر لگاؤ۔ اگر تم نے قسم کہا کہ آپ لوگوں نے آرام سے کہا ہے، جس کا 10 کارخانے ہے وہ 20 لگاتے، جس کا 20 ہے وہ 50 لگاتے، اور تمہارا پروگرام ہے سوسائٹیوں پہ سوسائٹی بنا رہے، خود تو تم اپنے جہازوں پر پھر رہے ہو۔ وہ تمہارے جہاز کہاں سے آئے؟ تمہارا دادا کے پاس کتنا پیسہ تھا؟ میرا بھی دادا کا جی کا ریکارڈ دیکھو، تیرا بھی دادا جی کا ریکارڈ دیکھتے، ٹھیک ہے؟ ہم بھی 50 سال سے رہے۔ حیران بات ہے، جب کوئی امیر آدمی سے پوچھو کہتا ہے میں نے بہت محنت کیا۔ وہ کب کا کیا؟ 10 سال ہو گیا، 8 سال ہو گیا۔ یار ہم تو 70 سال سے لگے ہوئے محنت کر رہے، بس صرف روٹی اور کپڑا، روٹی اور کپڑا، اور وہ بھی خدا گواہ کبھی ملتے کبھی نہیں ملتے۔ تو کہنے کا میرا مقصد ہے علیم خان صاحب، آپ کو اللہ نے وزارت دیا، چینل آپ کا اپنا ہے، لیکن آپ اپنا گفتگو اپنا اس معیار پہ کرو، اس طریقے پہ کرو تاکہ آپ خود عزت دار لگے، وزندار لگے، قابل لگے، اچھا لگے۔ ہزارے کے گریبان چھوڑ دو، ہزارے کے اپنے قابل لوگ بہت ہیں، ہزارے کے اپنے مکین بہت ہیں، ہزارے کے بہت عزت دار لوگ ہیں۔ آپ پنجاب کو ذرا مہربانی کرو، ہم کہہ رہے جو بندہ صوبے کے حق میں کہتا ہوں سب سے پہلا پنجاب سے شروع کر لو، سب سے پہلا پنجاب سے شروع کر لو۔ چھوٹے چھوٹے صوبے بناؤ، ویسے بھی ان کے کنٹرول سے باہر ہے، باقی آٹومیٹک بن جائے گا، ٹھیک ہے؟
اسی کے ساتھ آپ کا ٹائم قیمت ہے. تو آپ کی مہربانی علیم خان صاحب کے بارے میں یہ 2 باتیں تھیں. لیکن علیم خان صاحب کے پیغام ہے کہ عوام اتنا بے وقوف نہیں ہے. ٹھیک ہے, وہ زمانہ گیا. عوام آپ خدمات چاہتے ہیں. تو اجازت چاہتا ہوں. پاکستان زندہ باد.